بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ میں چار پانچ منٹ کا ایک ویڈیو پبلش کرتا ہوں اور اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں میں کوئی مطلب جو چیز میں نے سیکھی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں اور جو مجھے بہتر لگے اور جس چیز نے میری زندگی میں چینج پیدا کی ہے وہ آپ کو بھی منتقل کروں تو آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں The 7-Day Mental Diet by Emmett Fox یہ ایک چھوٹی سی کتاب ہے اور اس کتاب میں ایک انقلابی نظریہ ہے یہ نظریہ یہ ہے کہ ایمیٹ فاکس ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں ہم اگر 7 دن کے لیے منفی سوچ کا روزہ رکھے تو ہم ساری زندگی کے لیے اپنی سوچ کو بدل سکتے ہیں اس کو ایک مثبت سوچ میں بدل سکتے ہیں اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم 7 دن کے لیے کوئی بھی منفی سوچ نہیں سوچیں گے اور اگر ہم نے 1 منٹ کے لیے بھی منفی سوچ سوچا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے یہ 7-day mental diet کو وائلیٹ کیا اور ہم دوبارہ سے یہ 7-day mental diet جو شروع کریں گے تو مطلب اس کا یہ ہے کہ 7 دن تک ہم کوئی بھی منفی سوچ 1 منٹ کے لیے بھی نہیں سوچیں گے صرف مثبت چیزوں کے متعلق سوچیں گے ابھی ایک سوال یہ ہے کہ منفی سوچ کیا ہے جس کو ہم نہیں سوچیں گے منفی سوچ جو ہے وہ مایوسی فیلئر کے متعلق سوچنا ڈسپیئر اور اپنے اوپر منفی تنقید دوسروں کو جج کرنا اور کوئی تلخ تجربہ ماضی کا اس کے متعلق سوچنا اور یا کسی کے متعلق نگیٹیو سٹیٹمنٹ دینا یہ سب چیزیں جو ہیں نگیٹیو سوچ میں آتی ہے تو اس سے ہمیں 1 ہفتے کے لیے پرہیز کرنا ہوگا اچھا اب اگر مثال کے طور پر ہم اس نگیٹیو سوچ ایک آدمی یا ہمارا ایک دوست ہے اور وہ نگیٹیو تھنکنگ کرتا ہے ہمارے آفس میں ہے ہمارے گھر میں ہے ہمارے فرینڈشپس کے حلقے میں ہے اور وہ ایک ہمارے ساتھ بیٹھ کر کوئی منفی سوچ سوچتا ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے ہمیں اس کو سنب نہیں کرنا چاہیے کہ خاموش ہو جاؤ ہم تجھ سے کنورسیشن یا بات نہیں کرنا چاہتے ہم ان کو سنیں گے اس کو جو ہے ایک پازیٹیولی رسپانس کریں گے لیکن اس کا جو سوچ ہے جو منفی سوچ ہے اس کو دل سے قبول نہیں کریں گے اور اس پر عمل یا اس سے امپریس نہیں ہوں گے اس پر عمل نہیں کریں گے اس کو ہم مطلب ہے کہ دل میں کہیں گے کہ آئی ڈو ناٹ ایکسیپٹ اٹ تو اس نگیٹیو آدمی کے اثر سے ہم محفوظ رہیں گے یا ایک نگیٹیو انسیڈنس ایکسیڈنٹ ہو گیا باہر تو جو ایک انجسٹس ہو رہا ہے تو اس کو ہم اس سے بھاگ نہیں سکتے لیکن ہم اس کو دل سے قبول نہیں کریں گے تو اسی طرح ہم نگیٹیو منفی سوچ سے اپنے آپ کو آزاد کریں گے اب ایمیٹ فاکس کا وہ کہتے ہیں کہ یہ جو 7 دن کا روزہ ہے نگیٹیو سوچ سے اپنے آپ کو بچانے کا یہ اسی طرح ہے جس طرح مینٹل ڈائٹ اور مینٹل ڈائٹ ہے جو جس طرح ہم جنک فوڈ سے اپنے آپ کو پرہیز کرتے ہیں تاکہ ہماری صحت اچھی ہو جائے اسی طرح ہمیں جنک سوچ سے بھی پرہیز کرنا چاہیے 7 دن کے لیے اور اگر ہم نے یہ 7 دن 1 منٹ کے لیے بھی نہیں سوچا اور پازیٹیو رہے تو ہم اپنی زندگی کے باقی جو سال ہے اور باقی جو زندگی ہے اس میں ایک پازیٹیو یا مثبت انقلاب لا سکتے ہیں تو میرا مشورہ آپ کو ہے کہ آپ یہ کتاب ایک چھوٹی سی کتاب ہے اس کو پڑھیں تقریباً 10-15 پیجز کی ایک کتاب ہے
اور اس کا آئیڈیا یہ لے 7 دن کا روزہ منفی سوچ سے، اور یہ انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی میں اگر آپ نے اس پر عمل کیا تو آپ کی زندگی میں ایک مثبت انقلاب لے کر آئے گی. تھینک یو سو مچ.